اس کیونکہ بعد آئیے اب دیکھتے ہیں نئی خبروں کو بھی بھارت آج کو بھولے وسنوں شانسون کروال اور دیپا بیجا ملے اور انہائی منظور کی گئی دونوں کو شنگھائی کے نکٹ یہو میں بندھک بل رکھا گیا ان کا پیخانی اکٹ نے دسمبر کو اپہرن کر لیا یہ گٹ اپنی سے کچھ بکایا بھکتان مانگ کہا تھا چین کے راجدوت جھنگ نے کہا کہ پانچ سندگھ آنے کے اپہرن کے لیے اپرادھک کاروائی شروع کی گئی ہے چین میں بھائے گئے بھارت کاروائی شاہر بعد دیپک رہے جو بطی